अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं नाइमा हाजिर हूँ 12 रबीउल अव्वल पार्ट 9 लेकर आप लोगों के साथ, और इसमें आपका इस्तकबाल करती हूँ। और आज जो हम बात करेंगे हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो हमारे प्यारे नबी हैं, जिनकी कदमों की धूल से जन्नत सजती है और जिनको अल्लाह पाक ने रहमतुल लिल आलमीन बनाकर दुनिया में भेजा है, उनकी पाकीज़ा ज़िंदगी और पाकीज़ा ज़िंदगी का हिस्सा है उनकी अज़वाज मुतहहरात। आज उन्हीं के बारे में हम लोग तफसील से ज़िक्र करेंगे और सारी अज़वाज मुतहहरात के बारे में मैं आपको बताऊंगी। और जिनके लिए कुरान में आया है कि वो उम्मत की माँ है। सूरह अहज़ाब आयत नंबर 6 में आता है कि अल्लाह के नबी जो हैं हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम मोमिनीन की जानों से ज़्यादा हक़ रखते हैं और उनकी अज़वाज मुतहहरात सभी सारे मोमिनीन की माँ हैं, मतलब यानी उम्मत की माँ है, और उनका मुकाम बहुत आला है बेशक। और हदीस और कुरान से साबित है कि अज़वाज मुतहहरात की शान अज़मत और सब आला है और वो जो है उम्मत की माँ है। तो चलिए शुरू करते हैं। हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली ज़ौजा, अज़वाज मुतहहरात में जो सबसे पहली ज़ौजा और सबसे पहली इस्लाम लाने वाली हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के बारे में आज मैं आपको पहले बताती हूँ। उनका पहले जिक्र करती हूँ कि वो पहली बीवी हैं और पहले इस्लाम लेके आई, और हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनसे बेशुमार मोहब्बत थी। हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा मक्का मुकर्रमा से ताल्लुक़ रखती थी। मक्का मुकर्रमा में पैदा हुई और वहीं की थी और कुरैश से ताल्लुक़ रखती थी और वो बहुत पाक दामन थी। उनके 2 निकाह हो चुके थे और वो बेवा थी और जो है बहुत आप कुरैश के सबसे बुजुर्ग खलीद बिन असद की बेटी थी। आपके वालिद का नाम खलीद बिन असद था। आप बहुत मालदार थी और आप ताजिर भी थी, और हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका माल जो है तिजारत के लिए ले भी जाया करते थे, और आपने हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है निकाह का पैगाम दिया। आपने खुद निकाह का पैगाम भेजा और हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके साथ 25 साल गुजारे हैं, और आप नबी पाक 25 साल के थे और वो जो है रिवायतों में कि 40 साल की उम्र थी जब निकाह हुआ है, और बहुत ही मोहब्बत करने वाली थी। हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुखारी की हदीस है कि आपने फरमाया कि मैंने खदीजा से बेहतरीन औरत नहीं देखी, और मुस्नद अहमद की हदीस है कि उसमें फरमाया हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाया है कि खदीजा से बेहतरीन खदीजा मुझ पे तब ईमान लाई जब सारे लोग मुझे छोड़ चुके थे। तो आप सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वाली, पहले ईमान लाने वाली, और नबी जब गम में होते थे तो आप उनको तसल्ली देती थी, और नबी पाक की सारी औलादें आप ही से हैं। तो अब नाज़रीन, मैं हज़रत सौदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जो दूसरी अज़वाज मुतहहरात हैं उनका जिक्र करती हूँ, आपके सामने उनका वाक़या पेश करती हूँ। अज़वाज मुतहहरात नबी पाक की दूसरी बीवी हज़रत सौदा रज़ियल्लाहु तआला। अच्छा, यहाँ पे बहुत सी बात अल्लाह जानता है, लेकिन मैं आपको इनके बारे में बता देती हूँ। हज़रत सौदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के वालिद का नाम ज़मा बिन कैस था। ये कुरैश से ताल्लुक़ रखती थी, मक्का में रहती थी, और ये बहुत ही सादगी पसंद थी और बहुत इबादत गुजार थी और मशहूर सहाबियाँ हुई हैं। ये हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले इनका एक निकाह हो चुका था, और ये बेवा थी और ये बहुत मजाकिया मिजाज रखती थी। और एक बार जो है इन्होंने एक वाक़या है कि इन्होंने एक बार हुज़ूर अकरम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक वाक़या पेश किया, और जिस पे इसलिए पेश किया कि हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हंसाने के लिए इनका मकसद था। तो नबी पाक मुस्कुरा दिए। इस तरह ये जो है करती थी और बहुत पाक खातून थी और मशहूर सहाबिया और बहुत इबादत गुजार। अब चलिए, अब आपको बताते हैं हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के बारे में। अब आपको मैं बताती हूँ, लेकिन इससे पहले नाज़रीन ये बात ज़हननशीन कर लें कि हज़रत खदीजा तुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जब तक हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में थी तब तक नबी पाक ने कोई दूसरा निकाह नहीं किया। आपकी वफ़ात के बाद ही सारा निकाह किया। और एक बात और ज़हननशीन करने वाली है, जिन लोग को नहीं मालूम है, ऐसे तो बहुत से लोगों को ही ये बात मालूम है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के अलावा सारी जो थी या तो बेवा थी या तलाक़शुदा थी या बेवा थी।
सालाना, जो उम्र में बहुत कम थी, प्यारे नबी से बहुत उम्र कम थी, और जो जिनकी बहुत ही ज़्यादा फजीलत है, उनसे बहुत ज़्यादा जो है उनके बारे में तफसील से आया है, और मैं आपको बहुत उनके अहम वाक़यात भी बताऊंगी उनसे रिलेटेड। तो नाज़रीन, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब ज़ौजा हैं। आप उनसे बहुत मोहब्बत करते थे, और बहुत ज़्यादा सारी ज़ौजा से सबसे ज़्यादा मोहब्बत हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से करते थे। और आप कुंवारी भी थी, आप जो हैं आपका निकाह नहीं हुआ था किसी और से, आप सिर्फ कुंवारी थी। हाँ, आपका एक, लेकिन वो ख़त्म हो गया। हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपका निकाह हुआ। आप मशहूर सहाबी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की साहबजादी हैं, और आपको अल्लाह पाक ने बहुत इल्म दिया, बहुत ज़्यादा इल्म दिया। 2200 से ज़्यादा हदीसें आपसे रिवायत हैं, और नबी पाक ने फरमाया है कि आधा दीन का आधा इल्म आयशा से सीखो। और बहुत बड़े बड़े सहाबी जो हैं आपसे आते थे दीन के बारे में पूछने, और हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके यहाँ अस्ल और शहद जो है तनावुल फरमाते थे। आपके जो है घर में जब आते थे, आपके हुजरे में जब आते थे, और हुजूर और आपका जो है हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का नाज़रीन जो निकाह हुआ है वो हिजरत से पहले हुआ है, और बाद में 2 हिजरी को आपकी रुखसती हुई है। हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस में हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, ए आयशा, तुम्हें अल्लाह पाक ने हमें निकाह से पहले ही एक सुर्ख जोड़े में जो है आपका चेहरा दिखा दिया था। मतलब हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का चेहरा मुबारक एक रेशमी कपड़े में लेके आए थे कोई फरिश्ता, या जिब्राइल अमीन लाए थे, और आप नबी पाक को अल्लाह पाक ने दिखा दिया था कि जो है इनसे आपका नबी आपका निकाह हज़रत आयशा से होना है। तो निकाह से पहले ही नबी पाक को अल्लाह पाक ने दिखा दिया था, और जगह और आपकी पाक दामनी का भी वही के ज़रिए अल्लाह पाक ने आपकी पाक दामनी का जिक्र किया है, क्योंकि बहुत तफसील से वाक़या है, लेकिन पाक दामनी का जिक्र किया। और आपकी मोहब्बत हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेइंतहा थी, और आप भी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से बहुत मोहब्बत करते थे। यहाँ तक कि 2 वाक़ये और हैं कि एक बार का वाक़या है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमल खाने की चीज़ थी, उस वक्त होती थी, तो वो पेश कर रही थी। तो हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ए आयशा, तुम्हारी मोहब्बत इससे भी ज़्यादा मीठी है। और एक और रिवायत में है और वाक़या है कि हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार हज़रत आयशा सिद्दीक़ा कमरे में गए, वहाँ पे दूध का गिलास रखा था, तो दूध का कटोरा था, हुज़ूर पाक ने खुद भी पिया, और उसी जगह से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने भी पिया, या हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पहले पिया, फिर प्यारे नबी ने पिया। तो ये थी मोहब्बत हमारे प्यारे नबी की हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से। तो नाज़रीन, अब जो बात जिनका जिक्र होने जा रहा है वो इस्लाम के दूसरे खलीफा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बेटी हज़रत हफ्सा का है। हफ्सा का जिक्र करती हूँ। ये भी हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहहरात, मतलब उनकी बीवी हैं और उम्मत की माँ हैं, और ये बहुत सादगी पसंद थी और बहुत दीनदार थी। आप रातों को क़याम करती थी और रोज़ा रखती थी हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपका तकवा बहुत पसंद था। आप भी बेईमान थी, और इनके पहले शौहर ग़ज़वा में जो है शहीद हो गए थे। तो हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनका 3 हिजरी में निकाह हुआ, और हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके घर में गोश्त और शोरबा इनके घर में पसंद था। जब नबी पाक उनके घर जाते थे तो गोश्त और शोरबा तनावुल फरमाते थे। और इनके एक और फ़ज़ाइल इनके पास जो है कि किसी के पास नहीं था, ये बीबी हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास कुरान शरीफ पूरा मुकम्मल मौजूद था, इनके पास ये था। तो नाज़रीन, हज़रत हफ्सा बहुत दीनदार थी, और हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके लिए फरमाया कि हफ्सा बहुत रोज़ेदार। हुज़ूर पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और बीवी अज़वाज मुतहहरात जिनका नाम है हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ये बहुत ही अक्लमंद और समझदार खातून थी। ये प्यारे नबी को मशवरा देती थी। इनका एक मशवरा जो है
بہت مشہور ہے، ابو داؤد میں ہے، حدیث میں ابو داؤد میں ہے یہ کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر انہوں نے پیارے نبی کو مشورہ دیا اور جو بہت مشہور ہوا ان کی عقل مندی اور سمجھداری صلاحیت کے بنا پہ۔ جب پیارے نبی نے جو ہے صحابہ کرام کو حکم دیا کہ احرام کھولو اور قربانی کرو تو تمام صحابہ کرام جو ہیں رک کے سوچنے لگے۔ اچھا، نبی پاک یہ دیکھ کے پریشان ہو گئے تو انہوں نے جو ہے پیارے نبی کو مشورہ دیا کہ پہلے آپ احرام کھولیے اور جو ہے قربانی کیجیے، سارے صحابی آپ کے جو ہے پیروی کریں گے۔ اچھا، پھر ایسا ہی ہوا تو یہ واقعہ بہت مشہور ہوا اور آپ نے جو ہے مدینہ اور حبشہ دونوں طرف ہجرت کی، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور 4 ہجری میں نبی پاک نے ان سے نکاح کیا اور جب نے ان کے آنسو بھی پہنچے۔ صحابہ ابو امیہ کی بیٹی تھی۔ تو ناظرین، آپ نے جانا کہ حضرت ام سلمہ اور کتنی عقلمند اور کتنی سمجھدار تھیں اور بہت عبادت گزار تھیں اور تقوی والی تھی، ساری ازواج مطہرات تقوی اور عبادت گزار تھیں، اسلام سے بہت محبت کرتی تھیں اور نبی پاک بھی آپ لوگوں سے بہت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ حضرت زبیریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کرنے جا رہی ہوں، ان کا واقعہ بتاؤں، ان کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں۔ وہ ان سے جو ہے ان سے نکاح حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یہ غلامی میں آئی تھی، مطلب یہ قبیلے سے تھی، جنگ ہوئی تھی تو یہ جو ہے غلامی سے آئی تھی، تو حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آزاد کر کے ان سے نکاح کیا تھا اور حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کھانا کھلاتے تھے۔ یہ جس قبیلے تھی اس قبیلے کے سردار کی بیٹی تھی۔ ان سے حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجری میں حضور پاک نے ان سے 5 ہجری میں نکاح کیا۔ تو ناظرین، یہ تھی حضرت زبیریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور یہ بھی بہت عبادت گزار تھی اور بہت تقوی۔ اور ناظرین، حضرت زبیریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب پیارے نبی نے نکاح کیا تو اس نکاح کی برکت سے 100 غلام جو ہیں آزاد ہوئے اور پورا قبیلہ اس نکاح کی برکت سے جو ہے اسلام لے آیا، مطلب مسلمان ہو گئے سارے، مطلب پورے قبیلے میں جتنے لوگ تھے سب مسلمان ہو گئے۔ پھوپھی کی بیٹی تھی، ان سے اللہ کے حکم سے نکاح ہوا تھا۔ ان کا پہلا نکاح صحابی تھے حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ سے ہو چکا تھا، لیکن اللہ کے حکم سے حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا تھا نکاح اور وہ ان کا طلاق ہوا تھا، پھر حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح ہوا تھا۔ یہ حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی کی بیٹی تھی اور بہت مطلب صدقہ دینے والی تھی اور ان کو گوشت اور روٹی بہت پسند تھا، تو حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جو ہے، بخاری کی حدیث ہے کہ حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب کے گھر میں دعوت کی، گوشت روٹی کی اور 5 ہجری میں نکاح ہوا اور حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ نبی پاک کی یہ زوجہ کا ذکر جو ہے سورہ احزاب کی آیت 37 میں ان کے بارے میں ذکر آیا ہے اور جو ہے قرآن میں بھی ان کے نکاح کا ذکر ہے، سورہ احزاب میں ان کے نکاح کا ذکر ہے۔ تو یہ تھی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی ذات بھی تھی اور آپ کی زوجہ بھی تھی۔ اب ناظرین آگے بڑھتے ہیں۔ ام حبیبہ یہ نبی پاک کی جو ہیں یہ بھی زوجہ ہیں اور یہ ابو سفیان کی بیٹی تھی جو بہت بڑے اسلام کے دشمن تھے، مسلمانوں کے دشمن تھے، جو ہیں ان کی بیٹی تھی یہ، اور یہ جو ہیں یہ حبشہ کی طرف چلی گئی تھی اور وہاں ان کے شوہر مر گئے، لیکن حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا بعد میں نکاح ہوا ہے اور نجاشی نے نکاح کا انتظام کرا اور اس نکاح سے یہ پیغام پورے اسلام میں پھیلا کہ دشمن کی بیٹی جب رسول پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر آئیں تو بہت ہی وفادار بنی اور یہ کیونکہ دشمن کی بیٹی تھی، لیکن حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بہت کیونکہ یہ نکاح میں آ گئی تھی اور حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بہت شفقت اور محبت، اور نبی پاک جب ان کے گھر جاتے تو جو کی روٹی اور کھجور تناول فرماتے تھے، اور جب یہ مدینہ واپس آئے تو نبی پاک بہت زیادہ خوش ہوئے۔ اب ناظرین جن کا ہم ذکر کرنے جا رہے ہیں وہ ان کا نام ہے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بھی نبی پاک کی زوجہ ہیں، لیکن یہ یہودی، ان کا جو تعلق تھا یہودی قوم سے تھا، بنو نادر نام کے قبیلے سے یہ تعلق رکھتی تھی۔
حضرت صفیہ بنو نادر جو تھے، قبیلہ تھا جو بنو نادر کے لیڈر کی جو ہے بیٹی تھی اور آپ بیوہ تھی۔ حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے نکاح فرمایا۔ جب جنگ ہوئی تو جب آپ آئی تھیں تو آپ سے نکاح فرمایا، اور پیارے نبی ان سے بہت شفقت اور محبت فرماتے تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کا دل جیتنے کے لیے ان کی تعریف کیا کرتے تھے، اور خیبر کی جنگ کے بعد 7 ہجری میں حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ان سے نکاح ہوا۔ یہ نکاح سے پہلے بیوہ تھی، اور پھر نبی پاک جب یہ نکاح میں آئے تو حضور پاک ان سے بہت شفقت کرتے تھے اور ان کا دل جیتنے کے لیے تعریف کرتے تھے، اور ان کے لیے پیارے نبی نے فرمایا کہ صفیہ میری بیوی ہے، تم لوگ ان کو پریشان نہ کرنا اور ان کا مذاق نہ اڑا جائے۔ اب جو میں جن کی بات کرنے جا رہی ہوں، حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری بیوی ہیں۔ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی کی زوجہ جو تھی، وہ جو ہیں بہت سادگی پسند اور عبادت گزار تھی، فقیر پروا تھی، مطلب فقیروں کو بہت عطا کرتی تھی، اور جو ہے کوئی فقیر ان کے وہاں سے خالی نہیں جاتا تھا۔ اور ان کے والد کا نام حارث بن حزن تھا، اور حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کے گھر جاتے، جب ان سے نکاح ہوا، آپ ان کے حجرے میں جب جاتے تو دمبے کا گوشت اور روٹی تناول فرماتے تھے، اور نبی پاک نے یہ فرمایا کہ نبی پاک نے فرمایا کہ میمونہ بہت رحمت والی ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 7 ہجری میں نکاح کیا، عمرۃ القضاء کے وقت۔ تو ناظرین، یہ تھی حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی میں نے 11 ازواج مطہرات زوجہ کے بارے میں آپ کو بتایا ہے جو امت کی ماں ہیں۔ تو پلیز آپ ضرور بتائیے گا کہ یہ پروگرام، یہ ایپیسوڈ، یہ پارٹ آپ کو 12ویں الاول کا پارٹ 9 آپ کو کیسے لگا، اور پلیز نئے آنے والے مجھے سبسکرائب کر دیجیے گا، اور اللہ پاک۔ تو ناظرین، امت المومنین کی جو ہے امت کی ماں حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کی زندگی جو ہے بہت ہی علم، خدمت اور محبت اور عبادتوں سے بھری تھی، اور دینداری سے بھری تھی، تقوی سے بھری تھی، حیا سے بھری تھی، اور حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ہر ایک کے گھر میں، ہر ازواج کے گھر میں جو ہے بہت ہی برکت والی غذائیں کھائیں، جیسے کھجور، سرکہ، جو، گوشت، یہ سب نبی پاک نے وہاں تناول فرمایا۔ اور جو ہے ازواج مطہرات جو تھیں بہت ہی باحیا، باکردار اور باعمل، اور امت سے بھی محبت، امت کے لیے بھی دعا کرتی تھیں، بہت زیادہ دعائیں کرتی تھیں۔ ہاتھ اٹھا لیں، اللہ پاک سے دعا ہے کہ حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے محبوب کی اللہ پاک ہم لوگوں کو محبت نصیب فرما، اور ازواج مطہرات، نبی پاک کے ازواج مطہرات کی شان عظمت جو ہے سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ ازواج مطہرات کی حیا، پاک دامنی اور دینداری اور تقویٰ پرہیزگاری اللہ پاک ہماری زندگیوں میں بھی عطا کر دے۔ اللہ پاک ہمیں اپنے حبیب کے صدقے، ازواج مطہرات، صحابہ کرام، تمام بزرگوں کے صدقے طفیل میں اللہ پاک ہمارے گھروں میں دینداری بھر دے۔ اللہ پاک سنتوں کے عمل پیرا کرنے والے پیرا ہو جائیں۔ اللہ پاک دعا ہے اس محفل مبارک میں، اور جو ہے نبی پاک کے صدقے میں، پیارے نبی ازواج مطہرات کے صدقے میں، تمام امت المومنین کے صدقے میں، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ سے لے کر حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے طفیل میں اللہ پاک ہمیں آخرت میں حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب عطا فرمانا ہے۔ اللہ پاک ہمارے گھروں سے بے برکتی ہٹا دے۔ اللہ پاک ہمارے گھروں ہم لوگ کو دیندار بنا دے۔ اللہ پاک سنت پہ عمل کرنے والی بنا دے۔ اللہ پاک برکتیں عطا فرما دے۔ اللہ پاک جو لوگ پریشان حال ہیں، اللہ پاک پریشانیاں دور کر دے، ان کے گھروں میں برکتیں عطا کر دے، روزی روزگار میں، صحت میں، علم میں، ان کی پریشانیاں دور فرما، ان کی اچھی جاب لگا، ان کے روزی میں برکت دے۔ اللہ پاک کاروبار ان لوگوں کا زیادہ کرے۔ اللہ پاک شر پھیلانے والوں سے بچا۔ اللہ پاک حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ازواج مطہرات کے صدقے طفیل میں اللہ پاک تمام ساری پریشانیاں دور فرما دے۔ اللہ پاک اور جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان لوگ کے جو ہے قبروں میں روشنیاں کر دے، اور جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اللہ پاک میری والدہ کو اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما، اور ان کی قبر میں نور اور روشنی سے بھر دے۔ اللہ پاک میری یہ دعا قبول فرما لے، اور اللہ پاک
آمین یا رب العالمین۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، محمد مدینے میں موجود ہیں۔ پڑھ پڑھ کے پھول کھلتے ہیں، پڑھ پڑھ کے صلی اللہ، جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں نہیں، جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں موجود ہے۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود۔ ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین، ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین، چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں، چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، اور جنت مدینے میں موجود ہے۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد نبی مدینے میں نا طیبہ تیرا گوارا نہیں، چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں، سارے عالم میں ایسا نظارہ نہیں، نے دیکھا نہیں ایسا منظر، زمانے نے دیکھا نہیں جیسا منظر، مدینے میں موجود ہے۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہیں۔